السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نعت پاک ملاحظہ ہے. کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا. کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا. کہ کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا. سامان نہ بدلا جائے گا. دنیا کو بدل سکتی ہے مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. دنیا کو بدل سکتی ہے مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا. کہ یہ چاند سورج کی گردش ممکن ہے بدل جائے لیکن یہ چاند سورج کی گردش ممکن ہے بدل جائے لیکن یہ چاند سورج کی گردش ممکن ہے بدل جائے لیکن ممکن ہے بدل جائے لیکن تا حشر مدینے والے کا فرمان نہ بدلا جائے گا. تا حشر مدینے والے کا فرمان نہ بدلا جائے گا. کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا. دنیا کو بدل سکتی ہے مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. السلام.